مصطفى جان دو عالم کی جمالی آنکھیں مصطفی جان دو عالم کی جمالی آنکھیں مصطفی جان دو عالم کی جمالی آنکھیں ساری دنیا میں نہیں ایسی نرالی آنکھیں ساری دنیا میں نہیں ایسی نرالی آنکھیں اور دیکھنے کے لیے سرکار مدینہ کا جمال دیکھنے سرکار مدینہ کا جمال دیکھنے کے لیے سرکار مدینہ جمال یا خدا بخش دے مجھ کو تو بلالی آنکھیں یا خدا بخش دے مجھ کو تو بلالی آنکھیں پڑھ لیجئے سارے یا خدا بخش دے مجھ کو تو بلالی آنکھیں جن نگاہوں نے شہدی کی زیارت کی ہے جن نگاہوں نے شہدی کی زیارت کی ہے جن نگاہوں نے شہدی کی زیارت کتنی افضل ہے انہیں دیکھنے والی آنکھیں کتنی افضل ہے انہیں دیکھنے والی آنکھیں اور جانے کب کا سائے دیدار نبی
پر ہوگا جانے کب کا سائے دیدار نبی پر ہوگا جانے کب کا سائے دیدار نبی پر ہوگا حسرتِ دید کی پیاسی ہے سوالی آنکھیں حسرتِ دید کی پیاسی ہے سوالی آنکھیں ساری دنیا نہیں ایسی نرالی آنکھیں سینکڑوں سا جب نام ملا تھا پانی سینکڑوں سال ہوئے جب نام ملا تھا پانی آج تک ہے لب شبیر کا پیاسا کربلا سامنے آتی جب لاشیں لے کر کربلا تو آنکھ ہے پتھر سے بھی رستا پانی اور کیسی بستی محمد کا مسافر ٹھہرا دوب خیمہ تھی
دری ریت نظارہ پانی اور جب بھی ذکر شہداء دل مظفر چھیڑا آنکھ ایک زخم بنی آنکھ سے نکلا آج تک ہے لب شبیر کا پیاسا پانی بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان
والسماء والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان
رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم.